معزز علماء کرام، حاضرین قدر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله القدير الرحمن، والصلاة والسلام على رسول الجند والأمان وعلى آله وصحبه الذين هم كمالة الإيمان وعلى من تبعهم بإحسان، خصوصا على إمامنا الأعظم أبي حنيفة النعمان وعلى صوتنا الأعظم صلائم العرفان وعلى معجزة الرسول الإمام أحمد إذا قام عليهم الرحمة والرضوان. سبحان الله. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. سبحان الله. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم ولا يضلونكم ولا يفتنونكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. منبر سے جلوہ فرما معزز علماء اہل سنت، شعراء اسلام، صحابہ کرام، ائمہ نبوی، بالخصوص خلیفہ سرکار مفتی اعظم ہند حضرت مولانا محمد حنیف صاحب قبلہ، وہ شاعر اسلام حضرت مولانا عرفان رضا سبحانی صاحب، نادیب اجلاس حضرت سید صاحب قبلہ، دور و دراز سے تشریف لائے میرے سنی، جنتی، خانتی، بریلوی بھائی، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے قرآن مجید برہان رشید کی جسائے مبارکہ کو پڑھنے کا شرف حاصل کیا، اور قرآن کریم کے بعد سب سے بڑی کتاب جو اس روئے زمین پر آسمان کے نیچے زمین کے اوپر ہے، جس کو صحیح بخاری شریف کہتے ہیں، جس کا نام ہے الجامع المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وآثارہ، یہ اس کتاب کا پورا نام ہے. اس کے بعد دوسرے نمبر کی، تیسرے نمبر کی کتاب ہے صحیح مسلم شریف، اس کے مقدمے میں ایک صحیح حدیث ہے، وہ میں نے آیت کریمہ کے بعد پڑھنے کا شرف حاصل کیا. ان دونوں سے نور لے کر آپ تک پہنچانے سے قبل اہل سنت و جماعت کے دستور کے مطابق ہم اور آپ قائد عرض و احترام سے اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث درود و سلام پیش کریں. اللہ آج کے شہر میں میرا 15 سال کے عرصے سے یہاں تک آتا ہوں میں، اور یہاں آ کر یہاں سے گزر جاتا ہوں. 15 سال کے عرصے میں یہ پہلا اتفاق ہے کہ مجھے یہاں تقریر کا موقع بھی میسر آیا ہے. پیچھے بھی ایسے حالات بنے تھے کہ میں آ جاتا، تقریر ہو جاتی، پھر کچھ ایسے نامتعارف حالات آ گئے کہ میری آمد، میرا آنا کینسل ہو گیا. 15 سال پہلے جب میں دارم ضلع میں آتا تھا، واللہ باللہ نہ بتا رہا ہوں کہ وہاں بھی اس شہر کا رخ کرنے سے ڈرتے تھے، لیکن آج جب میں تقریب کے لیے قیام گاہ سے جب سیدان کی طرف آ رہا ہوں، ان کے یہاں بھی قریب سوف قریب بس منہوش شکل والے وہاں بھی جو بزرگوں کو میں نے آپ کے شہر میں دیکھا، ویڈیو میں بنائیے موبائل فون دے کر، اور جتنی بنائی آپ نے اس کو ڈیلیٹ مار دی. حضرات،
وہ ساری باتیں ذہن میں گردش کر رہی ہیں اور آپ جس شخصیت سے منسوب آپ سے یہ کانفرنس رکھی ہے رئیس الخلق ان کا نام نہیں ہے، ان کا لقب ہے، نام ان کا ارشد القادری ہے، محدث کبیر کے سگے ماموں ہیں اور سرکار صدور شریعہ کے سگے سالے. وہ ہماری جماعت میں ایسے لالے یکتا تھے، ایسے درے نایاب اور گوہرے نایاب ہے کہ مدت کے بعد ہوتے ہیں پیدا کہیں وہ لوگ مٹتے نہیں ذہن سے جن کے نشاں کریں. میں نے تقریب کی آپ نے سنی، دو چار دن کے بعد کی کوئی اور نقشے دار نکلنے لائے گا آپ سے یہ تقریب بھول جاؤ. مقرر زندہ نہیں رہے، زندہ پرسنت رہے گا، زندہ وہ رہتا ہے جس نے مساجد قائم کی ہو، مدارس قائم کیے ہو، تنظیمیں قائم کی ہو، تحائف قائم کی ہو. آج اس دعوت اسلامی کو لوگ مولانا الیاس قادری کی تحریک بتاتے ہیں، یہ مولانا الیاس قادری کی تحریک ہے، بہت شکریہ، یہ علامہ ارشد القادری کی تحریک. اور ایسے نجامی کتنی تنظیموں کو انہوں نے بنایا اور ان کا سب سے بڑا کارنامہ جو رہ کی دنیا تک رہے گا، ان کی ایک کتاب ہے. جب میں کلکتہ میں آ رہا تھا اس سے پہلے صاحب بڑی اچھی تقریر کر رہے تھے، انہوں نے اس کتاب کا ذکر کیا ہے زلزلہ. یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ کوئی شخص اگر کنفیوژن کا شکار ہو، اہل سنت و جماعت اور جو ان کی مسلک کے بیچ میں ایسے بہت سے جمہور ہیں، بی پی ایل ہے، جن پیسے کے لوگ ادھر جائیں ادھر جائیں، بہت سے آدم کا مرغا بھی کھاتے ہیں، وہاں کی کوا بریانی بھی کھا سکتے ہیں، کیونکہ اس کے بعد بریانی بہت سستی ملتی ہے. 5 روپیہ پلیٹ، 5 روپیہ پلیٹ میں مرغی بریانی نہیں ملتی ہے، کوا بریانی. وہ لوگ خاص طور سے آج کا وہ پڑھا لکھا طبقہ جو انٹرنیٹ کی مارفت سے دین سیکھتا ہے، جو google.com کی تقلید کرتے ہوئے علماء سے بے نیاز ہے، کیونکہ علماء کی باتیں ان کی سمجھ میں نہیں آتی ہے، یا جو اسپیچ کا انداز ایسا نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے ہمارے کسی آدمی کا انداز اسپیچ کا ایسا نہ ہو جو اس کے ذہنوں کو سندر کر کرے، یہاں پر بہت سے لوگوں نے گوگل سے دین سیکھنا شروع کر دیا ہے اور دھیرے دھیرے وہ مشکل کا شکار ہو. اگر آپ ایسے لوگوں کو اصلاح کرنا چاہتے ہیں تو آپ شمشیر برہنہ مت بنیے اور کہیں کے باتیں باتیں مت بنیے، بلکہ پرانے کریم کہتا ہمارے کرانے کے بعد تقریر ہم یہاں کر کے جاتے ہیں، ممبئی سے ہماری شامت آ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو بھی نئے کرایہ دے اور اس کے جذباتی نعرے لگا کے مسائل کو اور زیادہ الجھائیے، مسائل کو سلجھائیے. ہمارا آپ کے دشمن وہاں بھی کیوں ہوں گے؟ آج وہاں بھی کتنا خوش ہے کہ یہ لوگ آپس میں ہی کپڑے پال رہے ہیں، اور جب ان کے یہاں سے کوئی نکلتا ہے جمہوریت سے تو وہاں بھی اپنے گھر میں آرام سے بیٹھا ہے کہ جائے گا کہاں آئے گا تو ہماری بات. وہاں بھی آج خوش ہے، اپنے گھروں میں بیٹھا ہے کہ ایک دوسرے کو سنیت سے نکالتے رہیں گے اور وہ نکل نکل کے آئے گا ہمارے پاس، ہماری جماعت بڑھتی جائے گی. میں اب یہ کر رہا تھا، علامہ ارشد القادری کی کتاب زلزلہ ایک ایسی کتاب ہے جسے آپ پڑھیے، جس میں وہ اسلوب اختیار کیا گیا ہے، وہ انداز بیان اختیار کیا گیا ہے کہ جسے پڑھنے کے بعد سڑے سڑے دیوبندی، بڑے بڑے دیوبندیوں نے اپنے مسلک باطلا سے توبہ کر لی ہے اور مسلک حق کو قبول کیا. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس کتاب میں ایک معیار قائم کیا ہے کہ دیکھو، ایک طرف وہابیوں کے عقائد کی کتاب ہے تقویت الایمان، اہل حدیث اور دیوبندی کہنے کو دو فرقوں میں صرف فرق اتنا ہے کہ دیوبندی تقلید کرتے ہیں اور اہل حدیث تقلید نہیں کرتے. لیکن جب میلاد کا موسم آتا ہے تو لڑنے کے لیے سنیوں سے دونوں ایک ہو جائے، جماعت اسلامی، اہل حدیث تقلید جماعت، تبلیغ جماعت، یہ تینوں ایک ہو کر سنیوں کے اٹیک کریں گے. اللہ کے نبی نے سچ فرمایا تھا کہ 72 جہنمی ہوں گے، ایک جنتی ہوگا، ایک جنتیوں کو دیکھنا ہے تو مسلک حق اہل سنت و جماعت، مسلک اعلیٰ حسن والوں کو دیکھیں. بہرحال میں یہ کر رہا تھا کہ کتاب زلزلہ میں ایک طرف علامہ ارشد القادری نے وہابیوں کی بیسیکلی کتاب، بنیادی کتاب جس کا درجہ ان کے یہاں گھروں میں رکھنا آئین اسلام ہے، اس کتاب سے یہ بتایا کہ ان کے یہاں شرک
میں کیا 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 چیزیں شرک ہے, اور ان باتوں کو لے کر وہ ہم پر مشرک ہونے کا فتویٰ دیتے ہیں, مشرک ہونے کا حکم لگاتے ہیں. پھر دوسرے رخ پر دوسرے حصے میں وہ یہ ثابت کرتے ہیں اسانی علماء دیوبند کی کتابوں سے کہ جو چیزیں وہ ہمارے حق میں شرک کہتے ہیں وہی عقیدہ وہ اپنے بزرگوں کے ساتھ جاری سمجھتے ہیں. جیسے انبیاء و اولیاء کو دور سے پکارنا ان کے مذہب میں کیا ہے؟ شرک. لیکن اپنے بزرگوں سے کو پکارنا, آئے وقت میں ان سے فریاد کرنا, ان سے ندا کرنا بالکل جاری ہے. مزارات اولیاء کے ہاتھ بھی ان کے یہاں شرک ہے. لیکن دوسری طرف علامہ اکرم القادری کتاب ارواح ثلاثہ سے ثابت کرتے ہیں کہ جب مولوی یعقوب نانوتوی جنت سے ایک حساب پہلے پہنچ گئے یعنی مر گئے, مرنے کے بعد ان کی قبر بنی تو دیوبندی ان کی قبر سے مٹی لے کر آتے اور جسے بخار ہوتا بیماری ہوتی اسے گھول گھول کر پلاتے اور اسے شفا ملنے لگتی. یہ کتابیں دیوبندی لٹریچر, یہ عمارتیں دیوبندی لٹریچر میں آج بھی موجود ہے. علامہ اسد القادری کی اس کتاب نے زبردست کام کیا, حتیٰ کہ 40 سال تک دیوبندیوں سے اس کا جواب نہ بن پڑا. قاضی ناخواستہ مرتا کیا نہ کرتا, انہوں نے چند سستے کوڑی کے محققوں کو اٹھا لائے اور انہوں نے زلزلہ کے رد میں 6 کتابیں لکھی. اب سوچیے ایک کتاب جس کے رد میں 6 کتاب لکھی گئی ہو وہ بھی 40 سال کے بعد, اس کتاب کی اہمیت کیا ہو؟ اس کے بعد کچھ ایسے حالات آئے کہ علامہ اسد القادری کو جیل جانا پڑا. یہ ہے مجاہد اہل سنت جنہوں نے اہل سنت و جماعت کے لیے جیل کی صعوبتیں برداشت کی, تکالیف برداشت کی, مصیبتیں برداشت کی, لیکن اپنی جماعت حقہ سے ایک سود کے برابر بھی ہٹے نہیں, ان کے پاس استقلال میں جنبش نہیں آئی. یہ ہے ہمارے اکابر کرام. آپ جیل میں تشریف لے گئے اور آپ نے ان 6 کتابوں کا رد ایک کتاب میں فرمایا جس کا نام ہے زیر و زبر. آپ یہ دونوں کتابیں پڑھ لی. علامہ اسد القادری نے اپنی پوری زندگی تبلیغ دین کے لیے وقف کر دی. آپ کی تبلیغ تقریر کے ذریعے نہیں ہوتی, لچھے دار تقریر کرنی, موٹا نظرانہ لیا پھر غائب. علامہ اسد القادری نے مناظرے کیے, کتابیں لکھی, مدرسے بنائے, تنظیمیں قائم کی. جو بنیادی کام تھا وہ علامہ اسد القادری نے کیا. مجھ سے پہلے کے خطیب بتا رہے تھے آج لندن میں, آسٹریلیا میں, جاپان میں, فرانس میں جتنے بھی بیرون ممالک سنیت کا کام ہے یا سنی بریلوی علماء جاتے ہیں یہ صرف اور صرف علامہ اسد القادری کی بدولت ہے. اللہ آج ہم بھی چاہتے ہیں کہ سنیت میں اتحاد کی فضا قائم ہو, سارے سنی ایک پلیٹ فارم پہ آ جائے اور چھوٹے چھوٹے جھگڑے جن میں اکثر کا تعلق دین سے بھی نہیں ہے ایسے جھگڑوں کو ختم کر کے سب شیو شکل ہو جائے, ایک جھنڈے کے نیچے متحد ہو جائے اور ہمارا اصل دشمن وہابی جو ہوگی. مسلمانوں آنکھ بند کر کے بیٹھے, خدا کی قسم اگر تم انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہو تو تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ وہابیت اور دیوبندیت تیزی کے ساتھ پھیل رہی ہے, اور یہ ایک فرقہ قادیانیت. قادیانیت وہ فرقہ ہے جو سرکار کے آخری نبی ہونے کا انتظار کرتا ہے. مرزا غلام احمد قادیانی جو 1906 میں مرا ہندوستان میں, اس نے 54 سال تک انگریزی حکومت کی, کاغذ لیتی کی, انگریزوں کے تلوے چاہتے اور نبی ہونے کا دعویٰ کیا, مہدی ہونے کا دعویٰ کیا, عیسیٰ ابن مریم ہونے کا دعویٰ کیا, دلی نبی ہونے کا دعویٰ کیا, درودی نبی ہونے کا دعویٰ کیا, غیر پٹری علی نبی ہونے کا دعویٰ کیا, مثل محمد ہونے کا دعویٰ کیا, بلکہ محمد رسول اللہ سے افضل ہونے کا دعویٰ کیا. آج اس کا فرقہ تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے. دنیا میں آج 4 کروڑ قادیانی موجود ہے. جرمنی میں ابھی ان کا اجتماع ہونے والا ہے سالانہ, جہاں ہزاروں کی تعداد میں افریقن, بنگلہ دیشی, ایشیا کے رہنے والے غریب لوگ قادیانی مذہب قبول کرتے جا رہے ہیں. ہندوستان کے دیہاتوں میں بھی, ہندوستان کے کھیڑے پاڑوں میں بھی قادیانی راشن کا لالچ دے کر, پیسوں کا لالچ دے کر لوگوں کو قادیانی بنا رہے ہیں. اہل حدیث پھیلتے جا رہے ہیں, دیوبندی پھیلتے جا رہے ہیں, اور ماشاء اللہ ہم لوگ تلواریں نکال کر ایک دوسرے کے گردن پہ رکھ رہے ہیں. اور وہ مسائل کیا ہیں جن کی وجہ سے اتنا بڑا فساد بتا ہوا ہے؟ وہ مسائل ہیں کیا؟ کیا وہ مسائل ایسے ہیں جو
سننا چاہتے ہیں آپ؟ اور جس کو بھی اعتراض ہو میرے جانے کے بعد نہ بولے, میں سامنے موجود ہوں, کھڑا ہو کر پوچھ سکتا ہے وہ مسائل کیا ہے جس بنا پر آج سنی کا دشمن, سنی ایسے ہو گئے جیسے وہابی دیوبندی. اللہ خیر کرے, آج یہ معاملہ ہے کہ بڑے بڑے بزرگوں پہ ٹیٹا کٹی کی جا رہی ہے, بیان کا پوسٹر لگتا ہے, وہاں سے تاج شریعہ کا تاج نکال دیا جاتا ہے. آج کے دامن گیرے کے اندر میں کہتا ہوں, کب آ کے بچوں یہ بتاؤ تم نے پوسٹر سے تو تاج شریعہ کا تاج نکال دیا. کروڑوں سنیوں کے دلوں میں تاج شریعہ بسے ہوئے ہیں, اسے نکال کم سے کم لگا. کہہ رہے تاج شریعہ اپنے اس دیش پر غصہ کے رسول کو بٹھاتے ہیں جس نے نبی کو بے وقت کہا ہے. آج بچہ کہہ رہا ادھری بے وقت, ماشاء اللہ اکثر ہوتا بے وقت, جنہیں اس سنجا کا ڈھیلا لینا نہیں آتا. یہ موسم سرما میں کتنے گھیرے لیے جاتے ہیں, موسم گرما میں کتنے گھیرے لیے جاتے ہیں. میں سناوت تقریر کرنے گیا ایم پی میں, 12 سال کا بچہ بیٹا ادھری میں مسجد گئے تھی, ادھری دیوس اسے بنے کا بیٹا یہ بتا محلے کی مسجد میں امام کون ہے, بولے نہیں معلوم. محلے کی مسجد کا کلر کیسا ہے, نہیں معلوم. وہ بچہ تو مسجد میں نہیں جاتا, امام کون ہے نہیں معلوم. وہ ان مسائل کے اندر پڑ رہا ہے, ان مسائل میں پڑھنے کی تمہاری اوقات ہے. کہہ رہے ہیں کہ شریا کا عقیدہ ہے نبی بے وقت ہے. اے کم عقلوں, اے بے لگام شرابیوں, اپنی عقل پر ٹھکانے لگاؤ. وہ تاج شریا ہے جو کہہ رہے ہیں جہاں پانی آتا کرتے ہری چکر کرتے نبی کے سارے کل ہے جسے جو چاہے آتا کرتے. نبی کے مقابلے پل ہونے کا عقیدہ تاج شریعہ دے رہے ہیں, نبی کو بےبت ماننے کا عقیدہ تاج شریعہ نہیں دے رہے ہیں. اگر مولانا تطہیر صاحب نے یہ بات لکھی تو مولانا تطہیر نے توبہ کر لی. اللہ ایسا غفور رحیم ہے کہ اب 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت فرماتا ہے, وہ تو توبہ قبول کر رہا ہے. ذرا ان کی شکتی تو دیکھو, توبہ قبول کرنے کو تیار نہیں. ان کے ہاتھ میں جنت جہنم کی کنجی مل گئی تو کیا کرتے, سوفی کریم کا ہاتھ پکڑ کے آج میں سپنے میں لے جائیں, خود لے جائیں, ایسا نہیں کہ چلے جاؤ کہیں بیچ میں جب واپس آ گیا تو. اللہ کے بندو, مسائل کی جو حیثیت ہے, کروڑی مسائل کی اس کی حیثیت کو سمجھو. تم بیگانے نہیں ہو, تمہیں ماشاء اللہ ہم نے گمراہ نہیں کہا ہے, تم ہمارے اپنے ہو. ہم تمہیں کلیجے سے لگانے کو تیار ہو. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میری امت میں ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ قبروں کے پاس جا کر تمنا کریں گے, اے کاش اس قبر میں بجائے اس مردے کے میں ہوتا. مسلمان سوچ رہا ہے مسلمانوں میں اتنے سرکے جاؤں تو کہاں جاؤں, چلو سنی بن گیا. سنیوں میں اتنی تنظیمیں, اتنی شاخیں ایک دوسرے سے اتنے کٹے ہوئے ہیں, میں جاؤں تو کہاں جاؤں. آخر میں آدمی گورا ہو کر بد مذہبوں کے ہتھے جا رہا ہے. سرکار فرماتے ہیں میری امت میں ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ امت کے چھوٹے لوگ اپنے بڑوں پر چیتا چکی کریں گے, امت کے چھوٹے لوگ اپنے بزرگوں پہ لان تان کریں گے. دیکھو جن کو سنجا کا کھیلا لینا نہیں آتا, جن کو سونے پاس یہاں بات تجویز کرنی نہیں آتی, وہ تاج شریعہ پہ, علامہ ضیاء الدین پہ, سرکاری مفتی اعظم پہ, سرکاری اعلیٰ حضرت پہ, سرکاری شیر سنت پہ, سرکاری مشاہد ملت پہ, سرکاری صدر شریعہ پہ, حضور محدثہ کی چھوٹی پر, ان بزرگانے دین پر لان تان کر رہے ہو. تمہاری اوقات اتنی نہیں ہے کہ تم ان مسائل میں پڑھو. ہر بار سے علماء کا اختلاف مسائل میں رہا. بے شک اتنے مسائل میں آپ پریشان ہو. اچھا ایمان کتنے ہیں؟ چار ہاں. جن کی تکلیف کی جاتی اس کے امام کتنے ہیں؟ اچھا عقیدے کے امام کتنے ہیں؟ دو. کتنے؟ امام ابو منصور ماتریدی, امام ابو الحسن اشعری رحمہ اللہ. فرقہ کے کتنے امام ہیں؟ چار. طریقت کے کتنے امام ہیں؟ چار. طریقت کے چار سلاطین.
فقہ کے چار امام امام الائمہ سراج الامہ کاشف الغمہ سیدہ امام آدم ابو حنیفہ نعمان ابن ثابت ابن بوتا کوٹی رضی اللہ تبارک و تعالی جن کی ہم اور آپ تقلید کرتے ہیں, ہم سب تقلید کرتے ہیں, جن کی غلامی کا پرچہ ہمارے گلے میں, امام ادریس الشافعی رحمہ اللہ, امام دار الہجرت, امام مالک رحمہ اللہ, مالک بن انس, امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ, یہ چاروں ائمہ کے بیچ میں کتنا بڑا اختلاف. دو رکعت نفی نماز ہاتھ باندھنے سے سلام دینے تک 200 مت لوگ کا اختلاف ہے. کتنے اور ایسا ویسا فرض اور واجب حرام اور حلال کا اختلاف. ہمارے یہاں جب تک چوتھائی سرکا مسا نہ کیا جائے وضو نہیں ہوگا. امام شافعی رحمہ اللہ کے آپ بال کو مسا چک کر لیا مسا ہو گیا. آپ نے دیکھا شافعی مذہب کا امام بال کو چک کیا, سنی ہے صحیح العقیدہ ہے, اس کے پیچھے نماز پڑھیں گے. مذہب حنفی میں وہ غیر طاہر ہے, اس کا وضو نہیں ہے, آپ اس کی ابتدا میں نماز نہیں پڑھیں گے. شافعی امام کا خون نکل کر بہ گیا, اس نے پوچھ لیا مصلے پہ گیا نماز پڑھائی سارے سواسے میں پڑھ لی, حنفی نہیں پڑھ رہا ہے. امام آدم کے نزدیک خون نکل کر بہنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, امام شافعی کے یہاں نہیں ٹوٹتا. امام شافعی کے یہاں آگ پر پکی ہوئی چیز کھانے سے وضو ٹوٹتا ہے, ہمارے یہاں نہیں ٹوٹتا ہے. ایسے سینکڑوں مسائل ہے جتنے اماموں کا زبردست اختلاف ہے اور امت چار ہی مذاہب میں بڑھ گئی, حنفی شافعی مالکی حنبلی, لیکن کیا ان چاروں نے تلواریں نکالی؟ نہیں. علماء کا آپسی اختلاف رحمت ہے, رحمت علماء کا آپسی اختلاف رحمت ہے. اچھا یہی دیکھ لو جتنے لوگ بیٹھے ہیں, کسی کی صورت ایک دوسرے سے ملتی, کسی کی تعلیم ایک دوسرے سے ملتی ہے, حسب و نسب ملتا ہے, بول چال عادت و ادوار ملتی ہے. اللہ نے ہر چیز میں اختلاف رکھا ہے. اختلاف رحمت ہے, اختلاف برکت ہے, اختلاف کے اندر گنجائش ہے. اگر اختلاف نہ ہوتا تو آج ہماری زندگی تنگ ہوتی. اس کو یوں سمجھے کہ عرب میں ایک عورت کا انتقال ہو گیا, انتقال ہونے کے بعد اسے نہلایا گیا, دفنایا گیا, اسے دفنانے کے لیے قبرستان لے گئے, جب دی گئی اور اسے منومتی تلے دبانے کا پروگرام کیا گیا, دو لوگ اندر اترے قبر میں, عورت کو نیچے اتارا گیا. ایک شخص نے کیا دیکھا, عورت کی پیٹ میں کوئی چیز حرکت کر رہی ہے. اس نے اوپر والوں سے کہا, سنو, جس عورت کو آپ نے دفنایا ہے اس کے پیٹ میں بچہ ہے اور ابھی زندہ ہے, کیا کیا جائے؟ لوگوں نے کہا کچھ نہیں کیا جائے, ہم لوگ شافعی ہے اور شافعی مذہب میں اگر مردہ عورت کے پیٹ میں زندہ بچہ ہو اسے نکالا نہیں جا سکتا ہے. مردے کو تکلیف دینا چیرنا کھانا حرام ہے. مٹی برابر کرو مہاراج. وہ لوگ سن لے تو مسائل کے چھوٹے سے مسائل کو کفر و اسلام کا رنگ دے دیتے. کہاں نکل جائے تو اس کے باپ سے ان کے مائکے والے ہیں, تو مائکے والوں نے کہا نہیں, امام آدم ابو حنیفہ کے نزدیک مردے کے ساتھ زندے کو دفنانا یہ حرام ہے, جان لینا ہے, قتل ہے, ہم اس کی اجازت نہیں دیتے. اب حنفی شافعیوں میں کھڑ گئی تمہارے امام پر, ہمارے امام پر. وہاں سے ایک صاحب دوسرے کا جن جھگڑ رہے, شافعیوں نے کہا ہمارے امام پر, حنفیوں نے کہا ہمارے امام پر. تو انہوں نے پوچھا, اچھا یہ بتاؤ امام ابو حنیفہ کے کتنے استاد تھے؟ تو حنفیوں نے کہا 4,000. شافعیوں سے پوچھا تو بولے 2,000. تو کہا جس کے 4,000 استاد ہوں اس کے پاس زیادہ علم ہوگا یا جس کے پاس 2,000 استاد ہو اس کا علم زیادہ ہوگا؟ کہا سنو, آپس میں کوئی صورت نکال لو تو پھر سماجے کچھ نرم پڑ گئے. ہمارے شافعی بھائی انہوں نے کہا ایک کام کرو, امام آدم آدمی میں ہے تو سب سے بڑے امام, اور خود امام شافعی نے فرمایا الناس عیال فی ابی حنیفہ, کہ دنیا کے تمام لوگ قرآن حدیث سمجھنے میں امام آدم ابو حنیفہ کے محتاج ہے. آج ایک کام کرتے ہیں, اس مسئلے میں ہم اپنے مسلک کو چھوڑ کر امام آدم کا اجتماع کر لیتے ہیں, امام آدم ابو حنیفہ کا اجتماع کرتے ہیں. اچھا ہم لوگ بھی بہت سے
مسلک میں بہت سے مسائل ہیں اپنے مسلک کو چھوڑ ہم لوگ یہ تو ولانا سے پوچھو سڑک صاف مقدروں سے بس پوچھو اچھا کسی عورت کا مرض بھاگ گیا بھاگنے کے بعد کچھ پتا نہیں کیا کرنا اسے ولانا سے پوچھو حنفی مذہب میں ہے 90 سال انتظار ہے رہتی 90 سال تک انہیں رہتا کہ یہ رہتی دونوں بھی نہیں رہتے 90 سال انتظار نہیں کیا جا سکتا اس مسئلے میں ہم لوگ امام مالک کے مسئلے پر فتوا دیتے ہیں امام مالک کے انس کے مسئلے پر فتوا دیتے ہیں ارے چاروں حق ہے چاروں صحیح ہے جب مسئلہ ہماری شکل میں نہ ملے گا تو ہم اسی کے اوپر عمل کریں گے وہ ہماری شکل پر عمل کریں گے اس طرح اہل سنت کے یہ چاروں مذہب ہے اہل سنت کے یہ چاروں سلاطین ہے یہ چار فرقے بھی ہے یہ چار دینی بھائی ہے یہ چاروں کا رشتہ دینی رشتہ ہے وہاں آج سماجے نے کہا آج ہم اس مسئلے میں امام اعظم کے دکھا کے ان کے مسئلے پر عمل کریں گے چنان سے عورت کا پیٹ کاٹ کے بچہ نکالا گیا وہ بچہ نکلا ننگال میں جا کے ان کی تربیت ہوئی وہ پڑھا لکھا اور خدا کی قسم اپنے زمانے کا اتنا بڑا امام بنا اتنا بڑا امام بنا کہ جتنے حنفی مذہب کے ہر مسئلے کو حدیث سے ثابت کیا دنیا اسے امام صحابی کہتے ہیں کیا نام تھا ان کا امام صحابی رضی اللہ عنہ جنہوں نے صحابی شریف سے حنفی مذہب کے ہر مسئلے کو حدیث سے ثابت کیا ہے بتاؤ خدا کی قسم اس دن اگر ایک ہی مسئلہ ہوتا اگر یہ ہی سوچ ہوتی کہ ہم ہی حق ہے باقی سب غلط ہے تو کیا دنیا کو اتنا بڑا محدث ملتا اختلاف کی گنجائش رکھو علماء کے بیچ اختلاف کی گنجائش رکھو علماء کے اختلاف میں آپ کو پڑھنے کا کیا حق ہے میرے بزرگوں اور دوستوں ہر زمانے میں علماء کا اختلاف مسائل میں ہوتا رہا ہے اور قیامت تک ہوتا رہے گا اب دیکھو مائک پر نماز ہم نہیں پڑھتے لیکن جو لوگ پڑھتے کیا وہ گمراہ ہے سنیت سے باہر ہے خاص اللہ کافر ہے ارے یہ مسائل کا اختلاف آگے بھی مسائل کے اختلافات ہوتے رہیں گے آپ کو جس کی رائے اچھی لگتی ہے جس کی رائے اقرب علم نصوص معلوم ہوتی ہے اقرب علم فہم معلوم ہوتی ہے آپ اس کے پیچھے چلیے لیکن اپنی رائے کو دوسرے پر چھوڑیے مت اور سنیے جو مسائل اہل سنت و جماعت کے بیچ میں تیرا پیر بڑا میرا پیر بڑا میری خانقاہ بڑی میری خانقاہ بڑی ہمارے مسلک بڑے تمہارے مسلک بڑے کیا جھگڑا لے کر بیٹھ گئے بھائی صاحب اور سارے کے سارے جانے والے کہاں بہت سے آدمی کے تو پاس جانے والے ہیں میرا بھی مجھے بہت سے آدم میرا بھی مجھے بہت سے آدم کہ جھگڑنے کی کیا بات ہے اس میں لڑنے کی کیا بات ہے ہمارا مقابلہ وہاں بھی دعوتیوں سے ہے آج ہماری مٹی ماری گئی ہم سمجھ نہیں رہے ہیں چند مسائل ہے جس کو بیٹھ کر حل کیا جا سکتا ہے ساری شریعت نے حل کرنے کے لیے بلایا بھی تھا حل کرنے کے لیے بلایا بھی تھا آپ ہی اپنے اشتہار کے دنیاوں کا بھی تازی شریا لکھے تھے آپ کی یوٹیوب پر سیریز موجود ہے آپ کے کہا جو تازی شریا کے فتوے کو نہیں مانتا میں اسے مسئلہ کا بردار سمجھتا ہوں اب آپ ہی تازی شریا کو قاضی ماننے سے انکار کر رہے ہیں حاکم ماننے سے انکار کر رہے ہیں فیصل ماننے سے انکار کر رہے ہیں ایسی جبر پالیسی مت اپنائیے لوگوں کو گمراہ مت کیجیے آج خدا کی قسم لوگوں کی زندگیوں سے دین رخصت ہو گیا ہے چند مسائل کو لے کر اتنی شدت کر گئے لوگ کہ اصل دین سے ہاتھ ہو بیٹھے حرام و حلال کی تمیز نہیں ہے ماں باپ کی آداب کا خیال نہیں ہے علماء کی تعلیم کا خیال نہیں ہے فرائض کا خیال نہیں ہے واجبات کا خیال نہیں ہے سنن و مستحبات کا خیال نہیں ہے رسول اللہ کی سنت کے عمل کرنے کا خیال نہیں ہے مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے عوام کو عوام چند مولویوں کے پاجامے قدموں کے نیچے ہے ایک صاحب سے میں نے پوچھا آپ کا پاجامہ قدموں کے نیچے کیوں ہے یہ کسی کو پیا نہیں کر رہا برائے مہربانی کوئی اپنے آپ کو ہلدی لگا کے پی رہا ہو تو مجھے ہی بولے ایک صاحب کہنے لگے ملا علی قاری نے لکھا ہے کہ جو سنت مذہبوں کی علامت کرے اس کا فرق واجب ہے داری سنت ہی تو ہے نا تو وہ بھی بد مذہبوں کی علامت بن گئی آپ کا ڈاؤن ہے تو بھی بد مذہبوں کی علامت ہوگی مسواک کرنا اللہ کے نبی فرماتے ہیں سیوا کا
نبی فرماتے ہیں کہ مسواک کرنا رب کو خوش کرتا اور منہ کی پاکی کا ذریعہ ہے. آپ مسواک کرنا چھوڑ دیں, امامہ شریف پہننا چھوڑ دیں گے, انگوٹھی پہننا چھوڑ دیں گے. آج کل دیوبندیوں نے بھی امامہ پہننا چالو کر دیا ہے. یعنی یہ ایسی بات نہیں کہ کوئی ہمارے گھر میں گھسے تو ہم اپنا گھر چھوڑ کے چلے جائیں گے, بھائی تم ایسا کریں گے تو اس کو مار کے بتائیں. جو مندی اگر اپنے آپ کو سنی کر رہا ہے تو ہم دلائل قاہرہ سے ثابت کریں گے. ارے تم سنی تو کیا, تم مسلمان بھی نہیں ہے جس کا عقیدہ جناب رسالت پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرکار آسم میں یہ ہے کہ نبی مرکے مٹی میں نہیں گئے, نبی اپنی بیٹی فاطمہ کے کام نہیں آ سکتے, ماں گنگا نبی کو پھر پیچھے گئے نہیں ہے. نبی جیسا ہی سرکوں پالو جانوروں پرندوں چرندوں پرندوں بجندوں حیوانات یہ حدیث عقیدہ اصل میں جو بندیوں کے امیر نے اپنی کتاب ہند ایمان میں لکھا ہے, جن کا یہ عقیدہ ہو کیا وہ مسلمان ہے؟ ارے سارا مجمع بولے تو بھی وہ اپنے آپ کو سننی کہے ہم کیسے مان لے. سنو شکلوں کے اوپر پاجامہ پہننے کے بارے میں کئی حدیث ہیں. حضرت ابو بکر صدیق کا ایک مرتبہ اتنے اتفاق نیچے ہو گیا, ان کا معلوم نہیں تھا, ان کی عادت نہیں تھی. نبی نے فرمایا ابو بکر نے تکبر کے طور پر ایسا نہیں کیا, پھر یہ نہیں بتایا کہ ہمیشہ اسی پر دباؤ کرنا اسی کو جو ہے جاری کرنا. نبی فرماتے ہیں ماں والا نظر کا حمل کی مدد نظر داری پکی ٹہنوں کا جو حصہ پاجامے کے نیچے ہوگا وہ جہنم میں جلے گا. نبی کی سنت کو کسی صورت میں چھوڑا نہیں جا سکتا ہے. میرے کو دوسرو اور دوستو خدا کی قسم جہاں جاؤ وہاں اختلاف, جہاں جاؤ وہاں اختلاف. کل حضرت شریف میں میری تقریر تھی, کیا معلوم ان کے کیوں آپس میں دکھ کر کے میری تقریر کیا کرو گے؟ ان کا آپ کی جھگڑا دونوں رجلی, وہاں کا کوئی مسئلہ نہیں تھا حشمتی اجربی اور دیگر سلسلوں کا, وہاں تو دونوں رجلی آپ کی جھگڑا میری تقریر کیا کر. جہاں جاؤ وہاں یہ بتائی منہ پھاڑے کھڑے. ہم لوگ آج اکیسویں صدی میں رہتے ہوئے بھی اس بات کا ہمیں احساس نہیں کہ ہم کتنے پیچھے جا رہے ہیں. بے شک معلوم کسی بھی اعتبار سے دنیاوی سطح پر عالمی سطح پر ہماری کوئی پہچان نہیں ہے. عالمی سطح پر ہمارے پاس بہت اچھی یونیورسٹی نہیں ہے, بہت اچھی لائبریری ہمارے شہر میں نہیں ہے, ہمارے پاس اچھے اسکالر اور اچھے سمجھانے والے مبلغین جو مطلب کہ اعلیٰ حضرت کے اوپر قائم رہ کر تبلیغ کر سکے, ایسے لوگوں کی کمی ہے. آج بد مذہبی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے, وہاں یہ تو دیوبندیت بڑھ رہی ہے. آپ ہی کے شہر میں 15 سال پہلے کتنی مسجدیں تھی دیوبندی ہو؟ تھوڑا گھر پہ جا کے اچھا آپ کتنی؟ آج ایک محلہ یہاں ایسا نہیں ہے جہاں آنا حضرت کا نام لینے پر ان کا نعرہ لگانے کی ممانعت نہیں ہے. ایسا کیوں ہوا؟ اہل حدیث فرقہ جو 1884 میں بنا, انگریزوں نے بنایا, آپ کے شہر میں اس کی 2 مسجدیں بن گئی. یاد رکھو ایک اور وہابیت, یہ 2 بیماریاں بڑی خطرناک ہیں. ایک اگر کسی کو لگ گیا اس کا مرنا کنفرم, وہابیت کی بیماری اگر کسی کو لگ گئی تو اس کے ایمان کا جانا کنفرم, ان کے ایمان کا جانا کنفرم. تو لوگوں کو وہابی ہونے سے بچاؤ. وہابی ہوتا کہتے آدمی پہلے سے کر بلی ہوتا دل پیدا ہوتا. اچھا ایک مسئلہ واضح کر دوں, آج وہ کسی کو بھی سلا بلی ہو کلی, سلا بلی کا مطلب کیا؟ کلی جو ہر مذہب میں ہر مطلب میں اتحاد کی بات کرے, کوشش کرے سب کو حق کو صحیح کرنے, اس کو کہتے ہیں سلاح کلی. جسے بد مذہب کہتے ہیں یعنی گمراہ. گمراہ اب ہمارے یہاں دیہاتوں میں آپ چلے جائیں لوگوں کو کچھ پتا نہیں, چلے گئے جماعت میں, اب اس کو صرف جماعت کے ڈاٹا دیکھ لیا, اس پر محنت نہیں کریں گے, اس کو سمجھائیں گے نہیں, اس کو وہاں دیوبندیوں کی کتابیں دکھائیں گے نہیں کہ دیکھو جن کے ساتھ تم گئے ان کے عقیدے ہیں. مجھے اللہ کا پایا ہے, اللہ کی بات کو مجھے پہنچا, پہلے ہی تلوار نکال کے فتوا بازی شروع کریں گے. بیچارہ ایسا ہو جاتا ہے کہ انہیں کے ساتھ جانے لگتا ہے. ہر کسی کو سلا کی اپنی زبانوں کو شریعت کے معاملے میں قرار نہ کرو. مسائل بتانا آپ کا حق نہیں. اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آخری زمانے میں
اللہ تعالیٰ علم کو نہیں اٹھایا، حتیٰ اذا لم یتعال اتخذنا رؤوسا جهالا، آخری زمانے میں اللہ علماء کو اٹھایا، کس کو اٹھایا؟ علماء. اور جب علماء نہیں رہے اتخذنا رؤوسا جهالا، لوگ جاہلوں کو اپنا پیشوا بنائیں، اللہ جاہلوں کو اپنا پیشوا بنائیں گے، ان سے مسئلے پوچھیں گے. نبی فرماتے ہیں کہ وہ خود گمراہ ہو گئے، لوگوں کو گمراہ کریں گے. آج وہ دور آ گیا کہ ہر جاہل کھڑے ہو کر دین کی بات کر رہا ہے. جیسے ہمارے بامبے میں ایک بھینسوں کا ڈاکٹر ہے، ڈاکٹر جوکر نالا ہے، بالکل بیچارا اردو کی تو ایسی تیسی کرتا ہے، ہندی کو اوور دیتا، کودنا ہے، بولنا ہے، بولنا نہیں آتا. بولتا قرآن میں 25 جگہ وسیلے کا انکار. اگر کوئی وہابی دیوبندی اکل کا بندہ نقل کا سکندا دیو کا بندہ انگریز کی حرامی اولاد کی تقریر سن رہا ہو تو میں اسے چیلنج مبارکہ کر رہا ہوں کہ جو مسلمان دین باقاعدے حیات ہے اور جو دنیا سے تقریر لے جا چکے ہیں ان کے وسیلے سے دعا مانگنی جائز ہے، جائز ہے. قرآن و سنت میں اس کا کہیں بھی انکار موجود نہیں ہے. اگر تمہارے دم میں دم ہو اور وہ تمہاری ماں ہے اور باپ ہے تو اس پر مجھ سے مناظرہ کر لو، اس پر مجھ سے مناظرہ کر لو. جو مسلمان دین دنیا سے تشریف لے جا چکے ہیں ان کے وسیلے سے دعائیں مانگنی جائز ہے، قرآن و سنت میں کہیں منع نہیں ہے. لیکن جب ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے لوگ دین سکھانے کھڑے ہوں گے تو گل گوبر تو کریں گے نا، گل گوبر کریں گے، بیٹا پانی ایس کریں گے. ایسے ایسے بھدورے اور ایسے ایسے جاہل لوگوں کا کیا پتا. ابھی میں دوپہر میں کہیں بیٹھا تھا، ان کے سامنے مجھے کال آئی، مجھے تو بہت سارے کال آئے تھے. ایک طرح بولے گا قرآن حدیث کی تحقیق کر رہا تھا. میں نے کہا تیرے باپ کی تحقیق ہے، مجھے تیرا کون سا باپ ہے؟ بولتا مولانا زبان کماری ہے. تو میں نے کہا سن لے فاتحہ پڑھو ذرا. پھر الحمدللہ میں نے کہا کہ غلام النبی بیدار کے جنم شوہر خام رسول نہ سکھائے نہ کہتے بشر بلا دیا اور انسانیوں اور خیر آ گئے. اس بندے پڑھا ہی لوگ آج کل بہت سوچتے مولانا گالی بچو، مولانا گالی بچو. سرکاریں شیر سننا دیکھے گا تقریر کرتے گئے تو وہابیوں کو تو ویسے انہوں نے کنارے جان میں دوڑا دیا تھا. تو وہابیوں نے پولیس والوں سے کہا کہ دیکھو یہ جو مولانا آئے ہیں یہ گالی کر رہے ہیں، جب یہ ایسے ایسے سخت ہیں تو انہیں اریسٹ کر رہے ہیں. حضور شیر سننا کے شیش پر آیا تو ان کو پولیس والوں نے پہلے منا دیا. ماشاء اللہ وہ تو اعلیٰ حضرت کی روحانی اولاد ہے، وہ اپنے مرکز کے وفادار. سرکاری چہرے سننا تھا. فرمایا سنو وہابی دیوبندی انتہائی دلیل رضیل چوڑا جماعت سے پتھر ہے، یہ سچ ہے، لیکن یہ بات آج مجھے کہنے سے ہوتا ہے. کسی طرح کہتے کہتے پوری تقریر میں آپ نے وہابیوں کو اتنا دلیل اور رجوع کیا اور پکڑنے والے پکڑ بھی نہیں سکتے، کیونکہ حضرت آخری میں فرماتے تھے کہ یہ کہنے سے مجھے. اسی لیے میں نے اگر پارٹی میں بول کر اپنے دل کو تسلی پہنچا لیتا ہوں. میں یہ کر رہا تھا میرے بزرگوں اور دوستوں کہ آپ ایسے ایسے جاہل لوگ دین کی تبلیغ کرنے کھڑے ہو گئے وہ پیسے دے دو کے کتنا بار جائے گا. دیکھو علماء کو اتفاق ہو کے نہ ہو، جو یہاں بیٹھا ہے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو رہتے ہیں، جو چھوٹی چھوٹی شارٹ فلم واٹس ایپ پہ ایچ ڈی پہ یوٹیوب وغیرہ سے دیکھتے ہیں، یہ عمران برادر ہے حیدرآباد کا، ہمارے مہاراشٹر کا فیل ایڈوکیٹ ہے ڈاکٹر جوکر نائک ہے، وہ اتنی بڑی داڑھی والا طویل شاید بہو بہاری ان کی چھوٹی چھوٹی چیز ساتھی ہے اور لوگ سمجھتے کہ بڑی اونچی بات کر رہے ہیں. اس کی تقریب ہو رہی تھی فیل ایڈوکیٹ کی تو اس سے کسی اچھا یہ لوگ اہل حدیث صرف دو ہی چیزوں کو مانتے ہیں قرآن حدیث، ان کا دعویٰ ہے، ورنہ میں ثابت کروں گا آج موقع نہیں پھر کبھی مجھے بلاؤ کہ روئے زمین پر ان سے زیادہ خیال کرنے والا شاید ہی کوئی نہیں. اس سے سوال کیا کسی نے، بولے فیض صاحب ہر چیز ہم لوگ قرآن حدیث سے مانتے ہیں، بتاؤ انڈا کھانے کی حدیث کہاں؟
اللہ والے کے حدیث ہے. یہ صحابہ حیات دیکھیے ماشاء اللہ, پڑھے نہ لکھے نام محمد صادق, کھڑے ہوگا سلمان. سنو ایک حدیث میں ہے کہ جمعہ کے دن جو پہلے آیا اس کو اونٹ کاٹنے کا سوال, پھر جو آیا اس کو مادرے کے پان کاٹنے کا سوال, پھر جو تیسرے نمبر پہ آیا اس کو بکری, چوتھے نمبر پہ مرغی ہے, پانچویں نمبر پہ اس کو انڈا صدقہ کرنے کا سوال. تو بولے دیکھو حدیث میں لکھا ہے کہ انڈا صدقہ کرنے کا سوال, تو صدقہ وہی چیز ہوتی ہے جو کھائی جاتا. ابھی ضروری لگے پر دماغ سے پوچھو کہ جو چیز صدقہ ہوتی ہے وہ کھائی جاتی. ابھی کل میری چپل چوری ہو گئی مدد سے, بکری کے بعد کسی کو پسند آ رہا ہوں گی رسد کی چپل ہے, لے کر لے گیا ہوں سب خود سو گئی. ایک ساتھ میں رہتا حضرت بندے پر ہے اپنی چپل سستا کر, اب چپل کھاؤں گا. وہ کہہ رہا ہے کہ جو تین صدقہ ہوتی ہے وہ کھائی جاتی ہے. اب ایسے ایسے جاہل لوگ دین کا گھیرا غلط کرنے کے لیے, قرآن و سنت کے نام پر امت کا گھیرا غلط کرنے کے لیے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہے, اور آج کا نوجوان آسانی چاہتا ہے, آج کے لوگ آسانی چاہتے ہیں, اور اہل حدیث دھرم میں بڑی آسانی ہے, بہت چھوٹ ہے, فل ڈسکاؤنٹ ہے. آپ کو 20 رکعت تراویح پڑھنا بھاری معلوم پڑ رہا ہے, انہوں نے ڈسکاؤنٹ دیا ہے 8 ہاف ہاف کم کم. اچھا آپ کو 3 طلاق دینے کے بعد دماغ ٹھکانے آیا, یہ میں نے کیا کیا, مولانا کے پاس گئے, مولانا میں نے 3 طلاق دیا, سید صاحب ایسا کچھ نہیں ہو سکتا, بیوی نکل گئی, اہل حدیث مولوی مودی کی بھاشا بولتا ایسے کر کے نکل گئی, یوگی کی بھاشا بولتا نہیں, 3 طلاق ایک, یہ بھی تو اہل حدیث ہو گئے مودی اور یوگی, وہ بھی 3 طلاق کو ایک کہہ رہا. تو کہا 3 طلاق ایک, آسانیاں چھوٹ, ٹھنڈی کا زمانہ ہے, فجر کی نماز میں آپ نے وضو کیا, پیچھے سے بغیر آواز کی ہوا نکلی, وضو ٹوٹی گئی تھی. اچھا جس کی نہیں ٹوٹی اس کا ملی اٹھاؤ, کوئی واٹر پروف وضو کر کے آتے ہو ٹوٹی نا. اچھا ہماری معلوم پڑا ٹھنڈی میں وضو کرنا, سنی آنے کا کیا نہیں کرتا, وضو کرنی پڑے گی, وضو کرنی پڑے گی. اہل ابھی تعلیم کہتا اچھا کیسے نکلا تھا آپ نے بتایا, وہ کہتا جب تک بم کی طرح نہ پھوٹے وضو نہیں ٹوٹتا. کتنا آسان کرم ہے, چور جس کام بس کہتا. اچھا مسجد جب بھی نہیں لگتا آنے, چلو عورتوں کی بھی انٹری کر, ہم کہتے ہیں مزاروں کے بچہ یہ مسجدوں میں عورتوں کو لے کر آ رہا ہے تاکہ منورنجن بھی ہوتا رہے, لوگوں کا دین بھی بنتا رہے, لوگوں کا دین بھی گھٹتا رہے, اور ٹانگے کے بیچ میں سے گدا نکل. اچھا باپ کے سامنے ایسا سوال ہوتا, باپ نے بلایا اس کے ادھر آتا ایسا سوال نہیں نا, باپ کے سامنے کسی عدد کے سوال ہوتا, اور جو بول رہے ہمارے کو اللہ کے سامنے کیسا سوال ہوتا خوشی لگ رہا ہے. یہ 10 آ جائیں گے تو 11 سلام نہیں ہو سکتا, اس مسجد میں ایک سب میں 25 لوگ کھڑے ہوتے, یہ 10 آ جائیں تو 11 کی مل جائے گی. اور یہ زور سے آمین چلائیں گے, یہ زور سے آمین چلائیں گے, اور کہتے جو آمین نہیں چلاتا وہ یہودی, تو ان سے کہو بے وقوف کو کتنی نماز میں آمین چلاتا ہے, فجر کی 2 رکعت میں, مغرب کی 2 میں, عشاء کی 2 میں, کتنی بار آمین چلاتا, وہ بھی کب جب امام کے پیچھے ہوتے ہیں, اکیلے ہوتے تو بھی یہ بھی زور سے آمین نہیں ہوتا. 24 گھنٹے میں 48 رکعت نماز ہے, سنت و ضبط ملا تھا 48 رکعت نماز, یہ صرف 6 میں آمین چلاتا, 42 میں یہ بھی آمین بن جاتا, 42 میں یہ بھی حرام بن جاتا. اچھا بار چھوٹ آسانی ڈسکاؤنٹ قربانی, ہم کہہ رہے ہیں کہ بڑے جانور میں 7 حصے, ایک آدمی کی طرف سے چھوٹے جانور میں 1 حصہ, انہوں نے آپ چھوٹ دے دی, جو پورے گھر کی طرف سے اگر ایک انڈا بھی قربان کر دیا گیا تو قربانی پورے گھر کی طرف سے کتنی آتا ہے. اچھا اسے پوچھو یہ بکرے کا منہ قبلے کی طرف کرتے ہیں, انڈے کا منہ کہاں کرتے, بکرا کاٹنے کی دعا ہے, انڈا بننے کی دعا ہے. ایک جگہ میں نے پوچھا کوئی بڈھا ہمارے 16 دور میں کھڑا ہوا بولتا, مولانا ہے نا ایسا کہتا نہیں,
میں نے کہا کی بیمار بولے نا بول بول انڈا نہ ڈالوں ماتا نہ ڈالوں نہ تو بسم اللہ ہی اللہ میرے بزرگوں اور دوستوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت غیر مقلدوں کا سفا تیزی کے ساتھ رہے گا. آج کے شہر میں اس کی دو مسجدیں ہو گئی. ابھی دوبارہ جب مجھے بلانا تو آج کا تو خیر مسئلہ الگ تھا. اس حیثیت سے بلانا اہل حدیثوں کر دوں اور انہیں بھی دعوت عام دینا منع کرے. جو بہت بڑے محقق فیس بک وغیرہ کے بنتے ہیں اور لوگوں کے واٹس ایپ وغیرہ پہ لمبے لمبے میسج کریں گے, اس کا جواب دو, اس کا جواب دو, کان تک ہاتھ لے جانے کا جواب دو, ناک کے نیچے رکھنے کا جواب دو, آمین آہستہ کرنے کا جواب دو. آپ ان شاء اللہ ایک اسپیشل پروگرام کریں گے. شادی مولانا چندے کا اعلان کر رہے تھے کہ جی آپ یہ آدمی جانا تھا اور آپ کہہ رہے پروگرام کریں گے. ضرور کریں گے, ضرور کریں ان شاء اللہ. اور خاص غیر مقلدوں کے رکھ خدا کی قسم یہ بڑا خطرناک کرتا ہے. میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں کہ جو سنیت سے نکلتا پہلے وہ تکلیف جمع میں جاتا ہے, جو رنگیوں کی تکلیف جمع, جو گاؤں گاؤں گھیرا گھیرا نگر نگر ڈگر ڈگر کلیا کلیا بتی بتی دکان دکان مکان مکان گھوم گھوم کر اللہ رسول کی بات ہوگی اللہ رسول کی بات ہوگی کرتے اور بہت سے کم خاص کرتے. ان سے زیادہ جھوٹ شاید نہیں ہے. دو چار لوگوں کا ٹولا اللہ علیہ والے نے چلا میرے بھائی اللہ کے دین کی دعوت لے کے بڑے دور سے جمع تھا. یہ چار سالوں کا پیسہ چلا ڈائمنڈ کا کاٹا تھا سنا اللہ کے دین پر تمہیں بہت جنت کر رہی ہے. اس طریقے سے وہ جو کالا کالا ہے وہ ساؤتھ افریقہ سے نہیں کیمرہ سے آیا ہے, سارے لوگ کیمرہ میں بھی ہو. اور بتاؤ اتنا ٹائم نہیں ملا کہ ڈائمنڈ کا کارخانہ بن سکے. اتنی چھیکا بخار کرتے ہیں یہ خدو امال کرنے والے, کچھ بھی جھوٹا پچا پچا بنا. میرے بھائی جمع کا کام اتنا ہر کا نہ تھا, ایک بار ہماری جمع کی بم پھوٹ گیا تب ہر گئے ہم رہے. تم چھو رہے اچھا پھر اتنا اونچا کام ہے, اتنا اونچا کام ہے. مطلب ہماری گاڑی جا رہی تھی تبلیغ کے کام کے لیے, گاڑی میں پیٹرول ختم ہو گیا, ساتھی رونے لگے, دعا کرنے لگے, امیر صاحب نے پانی ڈالا گاڑی کے فارمیسی کی اتنا مہنگا پیٹرول ہو گیا. وہ امیر صاحب کو آپ نے کہاں چھپا رہا تھا, ذرا ان کی دھیان کو بتاؤ. تو پانی سے گاڑی چلا. ہم کہتے ہیں غریب نواز نے چھوٹے سے کٹورے میں بڑا سا آنا کاغذ جمع کیا تو اس کے پہنے جیسے کھوپڑی میں وہاں بیٹھتی نہیں. کہتا مولانا اس کو کل کی بات کیجیے, اکیس کی صدی میں بیٹھے آپ ایسی بات کہہ سکتے ہیں؟ بڑا ایک چھوٹے سے کٹورے میں بڑا سا آنا کاغذ کیسے آ سکتا ہے؟ اور ان کا آنی دیوار پانی سے گاڑی کرنا سکتا. تو آپ نے وہ بتا کر سنی رہا تھا, بیان سنا تھا, مجھے تو اس نے وہی لائف کر دی تھی تاکہ مسا کے سو رہا تھا. اب آج یہ ملتا ہوا بیان سن رہا امیر صاحب کا, وہ امیر صاحب کے اس نے پہلے سے معلوم پڑتا ابھی یہ آسمان سے اترے. ذرا ان کے گاؤں میں جا کر ان کا دکان معلوم کرو, پیاز بٹے کھانے والا امیر صاحب, یوگا کی جائے پاس رکھنے والا امیر صاحب, ماں باپ کو ماننے والا امیر صاحب. یہ حالت تھی کہ پی کر گٹر میں پڑا ہوا تھا اور کتا اوپر سے چھوڑ رہا تھا, امیر صاحب فرماتے ساتھ لیا اور پلا اور پلا اور اللہ ماشاء اللہ. اب امیر صاحب بن کے ذرا دیکھو ماں سے پریشانی کا باہ بٹنگا پاٹانا چار انگل کی تصویر وہ بھی پیچھے ہاں خدا جانے انگلی تصویر جو چلتی ہے یہ کہاں چلتی ہے. میرے بھائی اللہ کے دن بہت خطرے میں بڑے فرمان بڑے
تین دن نکلو چار منٹ نکلو چار مہینہ نکلو ان سے پوچھو تمہارے سارے کام عورتوں جیسے کیوں اللہ کی طرف سے ہر عورت کو مہینے میں تین دن نماز پڑھنے کی کیفیت نہیں رہتی صحیح بات ہے نا یہ دس سال کا بچہ بولتا ہے صحیح بات یار کام کیے تو سب سے پہلے بار دے جاتا ہے بعد میں اس کی تعریف نہیں کر رہا تھا کہاں ماشاء اللہ جیسے وقت سے پہلے آئیں گے عجیب لوگ محافظ ہو جاتے اور بیچارے ہمارے کچھ لوگ ناظر ہو جاتے تو ویسے یہ لوگ وقت سے پہلے بھاری ہو گئے اچھا بھائی میرے بھائی اللہ کے دن بہت خطرے میں اچھا ہوگا خطرے میں تو میں کیا کروں وقت لگا وقت تین دن چالیس دن چار دن ان کے سارے کام ہو گئے عورتوں کو مہینے میں تین دن ایک ایسی حالت ہوتی کہ نماز نہیں پڑھتا ٹھیک ہے عورتوں کو بچہ پیدا ہونے کے بعد چالیس دن نماز نہیں پڑھتی نفاس آتا مرض آنے کے بعد چار مہینے کا سوچ کرتا جتنا طریقہ کار ہے سب آؤ تو دے جاتا تین دن کا چالیس دن کا چار مہینے کا آپ غور کرو انگریز بڑا چاہتا ہوں انگریز کو معلوم تھا کہ جب تک ایک ہاتھ کی کتاب ایک ہاتھ میں تلوار آئے گی مسلمانوں کو کوئی دیر نہیں کرتا اس نے کہا تھا سلام نہیں چھینا دروازہ چھین کے تبھی دے دیں گے پڑھتے رہے پڑھتے رہے ایک طرف دیوبند کا مدرسہ بنا اٹھارہ وہاں سے لیبیا ندی پیدا ہو سکتا پنجاب میں ندی پیدا ہو پنجاب میں ندی پیدا ہو پھر اس نے کہا بہار آرام بہار آرام بہار بہار کیا بہار کون اسے ندی ہونے کا ڈالا جیسا نکلا بہت چاہتا تھا اس نے سوچا یار اگر میں مولوی کی حیثیت سے کہوں گا جہاد پر حرام ہے تو کوئی مانے گا تو مولوی کی بات کیوں مانتا ہے مہدی کی حیثیت سے کہوں گا تو بھی نہیں مانے گا میں نبی بن کر جہاد کو حرام کرا دوں گا تو کسی کی کیا مطالعہ میری بات کو کاٹ کے کہہ رہے ہیں اللہ کا نبی کہہ رہا ہے کہ جہاد آتا جس نے محمد رسول اللہ نے فرض کیا تھا اس کو غلام احمد قادیانی نے حرام کرا دیا انگریز بہت چاہتا تھا یہ تینوں جماعتیں انگریزی گاؤں میں پیدا ہوئی قادیانیت دیوبندیت وہابیت یہ تینوں جماعتیں اچھا ٹھیک ہے ہمارا گرا آتے ہی ٹھیک ہے تم بتائیے ہمارا ایسا ہے تقریب کا عنوان سے یہ تھا میرا اتحاد اہل سنت و جماعت جو ہمارے لوگ سرکار عالم شریعہ سے موجود سے قریب کو عنوان سے دور ہے جب مسائل کو لے کر وہ ہر آرام اور ایسا نا مائنڈ ڈائیورٹ ہو جاتا ہے کرو ایسا نہیں بولتے مطلب چلیے میں چند باتیں کر کے بات کرتی ہوں دیکھو میرے بھائیوں میرے بزرگوں مسلمان ہونے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں اگر وہ آپ میں ہیں آپ مسلمان ہیں سنی ہونے کے لیے جو باتیں ضروری ہے سنی ہونے کے لیے کسی کے مقرر کرنے سے کوئی سنی نہیں ہوتا ہے ضروریات اہل سنت بزرگان دین نے بیان فرما دیا ہے اگر آپ اس پر قائم ہیں آپ سنی ہیں کسی بھی چیز سے آپ سنی ہوں کسی بھی تنظیم سے آپ جڑے ہوں اگر آپ اہل سنت و جماعت پر مسلک اعلیٰ حضرت پر ہیں تو آپ ہمارے بھائی ہیں اور یہ تحریک تحفظ سنی ہے جو اس کے ممبران ہیں جنہوں نے یہ جلسہ کیا ان پر بعض لوگ ایس بی آئی کی مدد ہونے کا الزام لگا دیا اللہ کے بندو اگر وہ پہلے کبھی ایس بی آئی کے تھے اور بعد میں تاجر شریعہ کا فتوا دے کر انہوں نے چھوڑا تو تم خود سوچو کہ آج تم نے تاجر شریعہ کی فتووں کو ماننے سے انکار کیا ان کا کہنے کا دیکھو انہوں نے ایسی تنظیم کو چھوڑا جس نے ان کو سنیما گھروں سے اور بازاروں سے اٹھا کر مسجد میں لایا صرف تاجر شریعہ کے فرمان کے مطابق انہوں نے اس تنظیم کو چھوڑ کر مسلک اعلیٰ حضرت کے مطابق یہ کام کر رہے ہیں تنظیم کے کسی بھی ممبر کو میں نے مسلک اعلیٰ حضرت کا مخالف نہیں پایا جتنے سے میری ملاقات ہوئی مسلک اعلیٰ حضرت کا مخالف نہیں پایا آپ کی جھگڑوں کا حل یہ ہے ہم آپس میں بیٹھ کر اس کو سلجھائیں اور اس انتشار کی آپ کو نہ بھڑکائے عالم اسلام پر رحم کھائیے مسلمان کاٹے جا رہے ہیں مارے جا رہے ہیں برما کے حالات دیکھیں چین کے حالات دیکھیں
جس دن کے حالات دیکھے دنیا بھر میں دیکھے پانچ ہی فرقے مسلمانوں کا لباس اوڑھ کر مسلمانوں کے ایمان و عقیدے کو خراب کرنے کے لیے وہابی دیوبندی قادیانی اہل تشیع اہل قرآن کئی فرقے مسلمانوں نے